बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर से सौतेलों जैसा सलूक। महकमा हाउसिंग के 10 मंसूबों के लिए फंड मुस्तरद। महकमा हाउसिंग ने मंसूबों के लिए 1 अरब 93 करोड़ की डिमांड की। ईवान वज़ीर आला ने समरी मुस्तरद कर दी। रोड सेक्टर निकासियाब के मंसूबे मुकम्मल होना थे। महकमा हाउसिंग पंजाब ने लाहौर के 10 मंसूबों के लिए 1 अरब 93 करोड़ रुपए के इजाफी फंड के इजरा की डिमांड की थी, जिसे ईवान वज़ीर आला पंजाब ने मुस्तरद कर दिया। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही ने लाहौर के 10 मंसूबों को सप्लीमेंट्री ग्रांट देने से इनकार कर दिया है। महकमा हाउसिंग के हुक्काम ने बाकायदा तस्दीक की है कि ईवान वज़ीर आला पंजाब ने महकमा हाउसिंग की समरी मुस्तरद कर दी है। PND बोर्ड के हुक्काम ने इन मंसूबों के लिए LDA को अपना बजट इस्तेमाल करने का मशवरा दिया है। महकमा हाउसिंग ने रोड सेक्टर और निकासी आपके मंसूबों के लिए फंड मांगा था। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सीवरेज और दीगर स्कीम्स की तकमील की जानी थी। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी की 5 उंगलियां घी में दोनों के अजला गुजरात और मंडी बहाउद्दीन को सप्लीमेंट्री ग्रांट देने के लिए पंजाब के तरक्याती बजट का हजम बढ़ा दिया गया है। पंजाब हुकूमत ने माली साल 2022-23 के तरक्याती बजट में 50 अरब रुपए का इजाफा कर दिया है, जिसकी पंजाब हुकूमत ने बाकायदा मंजूरी भी दे दी है। ज़राए का कहना है कि पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आला पंजाब और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद खान भट्टी के अजला को इजाफी फंड देने के लिए बजट के हजम में इजाफा किया है, जिसकी मंजूरी पंजाब असम्बली के बजाय स्टैंडिंग कैबिनेट कमेटी बराए खजाना से ली गई है। वज़ीर आला पंजाब चौधरी पर वज़ीर आला के प्रिंसिपल सेक्रेटरी मोहम्मद खान भट्टी के शहर मंडी बहाउद्दीन को 10 अरब रुपए की इजाफी सप्लीमेंट्री ग्रांट दी जाएगी। गवर्नर पंजाब ने लोकल गवर्नमेंट बिल 2021 से एतराज़ात लगाकर पंजाब असम्बली को वापस भेज दिया। गवर्नर पंजाब ने बिल पर तहफ़्फ़ुज़ात को तहरीरी तौर पर इरसाल किया है। मोहम्मद बलीगुर रहमान ने लोकल गवर्नमेंट बिल इलेक्शन एक्ट 2017 के मुतारदिफ करार देते हुए एतराज आयद किया कि इलेक्शन एक्ट 2017 में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के तरीक़ेकार का जिक्र नहीं। बिल से EVM और आई वोटिंग का लफ्ज हज़फ किया जाए। बिल की सर्विस से मुतालिक सेक्शन 187 पर अगर असल शक्ल में अमल दरामद किया गया तो ये सीनियर अफसरान की हौसला शिकनी और अफसरान के दरमियान तनाज़े का बायस बनेगी। सेक्शन 187 के नफाज से न सिर्फ सीनियरिटी लिस्ट मुतासिर होगी बल्कि आउट ऑफ टर्न पसंदीदा अफसरान को प्रमोट करने का रास्ता भी खुल जाएगा। गवर्नर पंजाब ने कहा कि बिल की सेक्शन 7 के मुताबिक तजवीज़ करदा 46 लोकल गवर्नमेंट 37 अजला की 110 मिलियन से ज्यादा आबादी के लिए नाकाफी हैं। लोकल गवर्नमेंट की तादाद को कम से कम 2 गुना होना चाहिए। पुलिस में तयनातियों के लिए सियासी असर रसूख। 5 माह में IG से SHO तक 3600 अफसरान के तबादले। पंजाब के 720 थानों में 2900 SHO तब्दील किए गए हैं। पुलिस ज़राए के मुताबिक लाहौर के 84 समेत पंजाब के 720 थानों में 2900 से ज्यादा SHOs के तकर्रुर तबादले किए गए। सियासी असर रसूख और बड़ी सिफारिशों से सूबा भर में 430 से ज्यादा DSPs के तकर्रुर तबादले किए गए। तबादलों में लाहौर के तमाम सर्कल्स के DSPs भी तब्दील हो गए। लाहौर समेत सूबा भर में 220 से ज्यादा SPs, SSPs और DPOs के तकर्रुर तबादले किए गए। IG पंजाब 2 दफा CCPO लाहौर और लाहौर के DIGs समेत तमाम RPOs को भी तब्दील कर दिया गया। बड़े अफसरान के तकर्रुर तबादलों में सियासी असर रसूख नुमाया रहा है। मौजूदा हालात में IG पंजाब और CCPO लाहौर की हुकूमती सरपरस्ती के बगैर तैनातियां नामुमकिन हो चुकी हैं। CCPO गुलाम महमूद डोगर के तबादले पर सवालिया निशान। लाहौर में रहेंगे या विफाक में जाएंगे? पंजाब हुकूमत की CCPO के तबादले पर मुकम्मल खामोशी। हुकूमत ने तबादला रोकने के लिए कोई मरासला नहीं लिखा। ने CCPO लाहौर गुलाम महमूद डोगर का तबादला कर रखा है, लेकिन उन्होंने 1 हफ्ते बाद भी चार्ज नहीं छोड़ा और पंजाब हुकूमत भी इस मामले पर मुकम्मल खामोशी है। महकमा S&GAD के ज़राए का कहना है अभी तक हुकूमत पंजाब ने CCPO लाहौर के तबादले को रोकने के लिए कोई मुरासला विफाक को नहीं भिजवाया। ज़राए का कहना है कि अभी तक पंजाब हुकूमत को CCPO के तबादले का नोटिफिकेशन मौसूल ही नहीं हुआ। पंजाब हुकूमत के ज़राए का कहना है जब तबादले का नोटिफिकेशन मौसूल होगा तभी पंजाब की जानिब से विफाक तबादला रोकने के लिए लिखा जाएगा। पंजाब हुकूमत अभी तक इस इशू पर मुकम्मल खामोश है। मराकज़े सेहत पर गायनी एम्बुलेंसेज का ठेका मनपसंद फर्म को देने की कोशिश। 483 एम्बुलेंसेज ठेके पर देने के लिए सिर्फ एक फर्म की पेशकश वसूल की गई। PKG नामी फर्म के अलावा दीगर फर्मों को लाइन में रखा गया। इश्तिहार भी अपलोड ना हुआ, जबकि मनपसंद फर्म को नवाजने पर पहला प्रोसेस मनसूख कर दिया गया है।
بنیادی اور دیہی مراکز صحت میں زچہ و بچہ کو اسپتالوں تک لے جانے کے لیے گائنی ایمبولینس سروس من پسند فرم کو دینے کی تیاریاں کر لی گئی ہیں۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ نے 483 گائنی ایمبولینسز چلانے کے لیے PKG نامی فرم کو ٹھیکہ دینے کے لیے دیگر فرموں کو ٹھیکے کے عمل سے لا علم رکھا۔ اس مقصد کے لیے ٹینڈر کو پیپرا ویب سائٹ پر اپلوڈ نہیں کیا گیا۔ ذرائع کے مطابق پہلے سے سالانہ 98 کروڑ روپے میں گائنی ایمبولینسز کو چلانے والی فرم کو بھی نئے ٹینڈر سے لا علم رکھا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے اس ٹینڈر پروسیس کو تو منسوخ کر دیا گیا تھا، لیکن اب دوبارہ سالانہ 1 ارب میں 483 گائنی ایمبولینسز کو چلانے کا ٹھیکہ من پسند فرم کو دینے کے لیے دوبارہ کوشش کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ آٹا بحران سنگین صورتحال اختیار کر گیا۔ یوٹیلیٹی سٹورز پر قطاروں میں لگے شہریوں کو آٹا ملا اور نہ ہی کریانہ شاپس پر آٹے کی سپلائی آ سکی۔ شہری سیکھ پا ہیں، کہتے ہیں کہ زرعی ملک ہے مگر کھانے کو آٹا ہی نہیں مل رہا۔ یوٹیلیٹی اسٹور میں آؤ تو واری آتی ہے تو آٹا ختم ہو جاتا ہے، گھی ختم ہو جاتا ہے۔ کس طرح بچیاں دا پیٹ پال دیے کی کرتے ہیں، کیویں روٹی پوری ہوندی ہے۔ اسی غریب بندے ہیں، اسی پیٹ پالیے تے پاویں اسی کمانے صرف بل واسطے، بتی واسطے تے یا پیٹرول واسطے۔ نہ آٹا نہ گھی۔ اب وہ گھی آیا تو اٹھا کے اندر رکھ دیا انہوں نے کہ شام کو 3 بجے دیں گے۔ شہر کی اوپن مارکیٹ میں بھی صورتحال یوٹیلیٹی سٹور سے کچھ مختلف نہیں۔ اوپن مارکیٹ کے کریانہ فروش بھی آٹے کی سپلائی کی راہ تکتے ہوئے دکھائی دیے۔ دکانداروں نے کہا کہ 8 دن سے سپلائی نہیں آئی، سستا آٹا کہاں سے بیچیں۔ شہریوں نے کہا کہ بجلی کے بل اور دیگر اخراجات پورے کرنے کے بعد مہنگا آٹا خریدنے کے پیسے نہیں بچتے۔ حکومت رحم کرے اور مہنگائی کنٹرول کرے۔ کیمرامین ٹیپو ملک کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42۔ آسٹریریٹی کمیٹی موجود نہیں، نئی گاڑیاں نہیں دی جا سکتی۔ محکمہ خزانہ نے 3 محکموں کو نئی گاڑیاں دینے سے صاف انکار کر دیا۔ محکمہ بلدیات، معدنیات اور محکمہ آرکیالوجی نے نئی گاڑیاں مانگی تھیں۔ محکمہ خزانہ نے محکمہ بلدیات کو 6 نئی گاڑیاں دینے کی سمری واپس کر دی ہے۔ محکمہ خزانہ نے محکمہ معدنیات کو 14 نئی گاڑیاں دینے کی سمری بھی واپس کر دی ہے۔ محکمہ خزانہ کا کہنا ہے کہ اس وقت آسٹریٹی کمیٹی موجود نہیں، لہٰذا نئی گاڑیاں نہیں دی جا سکتی۔ محکمہ آرکیالوجی کو بھی نئی گاڑیاں دینے سے انکار کر دیا اور کہا ہے کہ محکمہ آرکیالوجی کے پاس پہلے سے پروجیکٹ کی گاڑیاں موجود ہیں، لہٰذا نئی گاڑیاں نہیں دی جا سکتی۔ بورڈ آف ریونیو کا جلنے والا ریکارڈ کو دوبارہ مرتب کرنے کا فیصلہ۔ فل بورڈ نے ریکارڈ مرتب کرنے کی منظوری دی ہے، جبکہ 90 کی دہائی میں آتش زدگی سے جائیدادوں کا ریکارڈ جل گیا تھا۔ ضلع کچہری میں 90 کی دہائی میں آتش زدگی کے باعث شہریوں کی جائیدادوں کا ریکارڈ جل گیا تھا۔ اس ریکارڈ سے متعلق بورڈ آف ریونیو نے بڑا قدم اٹھا لیا ہے۔ بورڈ آف ریونیو کے فل بورڈ اجلاس نے خاکستر ہونے والے ریکارڈ کو دوبارہ مرتب کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ سابق سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو بابر حیات تارڑ نے نیا ریونیو ریکارڈ مرتب کرنے پر پابندی لگا دی تھی، جبکہ موجودہ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو زاہد اختر زمان نے جلنے والے ریکارڈ کی دوبارہ تیاری کی منظوری دے دی ہے۔ فل بورڈ اجلاس میں کہا گیا ہے کہ سابق سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو کے فیصلے کو ختم کرنے کی منظوری سے جائیدادوں سے متعلق ریونیو ریکارڈ کا حصول ہر شہری کا بنیادی حق ہے۔ شہریوں کو حق سے محروم نہیں کیا جا سکتا۔ ریکارڈ جلنے کے بعد شہریوں کو ضلع کچہری میں ریکارڈ درستگی کے مسائل کا سامنا تھا۔ ڈسٹرکٹ کلیکٹر خود جعل سازوں کے واقعات کے تدارک کے ذمہ دار ہوں گے۔ نیا ریکارڈ مرتب ہونے سے شہریوں کو نہ صرف ریلیف ملے گا بلکہ کورٹ کچہریوں کے چکروں سے نجات ملے گی اور جعل سازوں کے رجحان کی بھی حوصلہ شکنی ہوگی۔ پنجاب حکومت نے LDA کو ریونیو جنریشن کے لیے بڑا ٹارگٹ دے دیا۔ ٹاؤن پلاننگ کے لیے کمرشلائزیشن، ADP اور ٹرانسفر فیسوں کی مد میں ہدف 8.5 ارب روپے مقرر کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کی زیر صدارت بطور چیئرمین گورننگ باڈی LDA ریونیو جنریشن کے لیے بڑا ٹارگٹ دیا ہے۔ LDA شعبہ ٹاؤن پلاننگ کمرشلائزیشن، ADP اور ٹرانسفر فیسوں کی مد میں ہدف 8.5 ارب دیا گیا ہے۔ LDA کو سالانہ بجٹ 2022-23 میں 8.5 ارب کا ہدف عبور کرنا ہوگا۔ گزشتہ سال LDA ٹاؤن پلاننگ کا یہ ہدف 5 ارب تھا۔ LDA بمشکل گزشتہ مالی سال میں 4 ارب 75 کروڑ جمع کر سکا۔ رواں مالی سال میں 3.5 ارب کا زائد بجٹ حصول کے لیے LDA کے کمرشلائزیشن پر ہوگا۔ LDA ٹاؤن پلاننگ نے ADP منظوری سے صرف 3 ارب آمدن کا تخمینہ لگایا ہے۔ فروزن روڈ کی کمرشلائزیشن کھولنے سے بھی 2.5 ارب کی آمدن کا تخمینہ لگا رکھا ہے۔ گورننگ باڈی نے ٹرانسفر فیسوں میں اضافے، جرمانوں اور دیگر فیسوں میں اضافہ منظور کر رکھا ہے۔ جناح ہسپتال میں MRI مشین کو مریضوں کے لیے فنکشنل کر دیا گیا ہے۔ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد، چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ علامہ اقبال میڈیکل کالج گوہر اعجاز نے MRI مشین کا افتتاح کیا۔ مریضوں کے مفت ٹیسٹ کیے جائیں گے۔ وزیر صحت یاسمین راشد اور چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ علامہ اقبال میڈیکل کالج گوہر اعجاز نے جناح ہسپتال میں نئی MRI مشین کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر گوہر اعجاز نے کہا کہ یہ MRI مشین جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ ہے۔ مریضوں کی آسانی کے لیے مفت ٹیسٹ کیے جائیں گے۔
تو جو 1.5 ٹیسلا کی یہ مشین یہاں اس جناح ہاسپٹل میں انسٹال ہوئی ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ لاہور کے شہریوں کی خدمت کرے گی. فری آف کاسٹ اس کو جو ہے وہ MRI کیا جائے گا. صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد نے بتایا کہ 32 کروڑ روپے کی لاگت سے MRI مشین کو مریضوں کے لیے فنکشنل کیا گیا ہے. یہ 32 کروڑ روپے کی لگی ہے اور سب سے اہم چیز یہ ہے کہ روزانہ ڈاکٹر بسما کے مطابق جو ہماری ریڈیولوجسٹ ہیں انشاءاللہ جب یہ رواں ہو جائے گی تو روزانہ کے 60 سے 70 کے قریب یہ لوگ MRI کریں گے، کیونکہ یہ رات 8 بجے تک کھلا رہے گا یہ MRI سیکشن صرف مریضوں کو سہولت دینے کے لیے. گوہر اجاز نے لاہوریوں کے صحت کے حوالے سے بڑی خوشخبری بھی دی. انہوں نے کہا کہ اجاز ٹرسٹ فاؤنڈیشن کی جانب سے 1 اکتوبر سے ایمرجنسی اور OPD کے مریضوں کو مفت ادویات دی جائیں گی. 100 کروڑ روپے کی رقم سے سوئٹزرلینڈ کی کمپنی نوارٹس کی ادویات مہیا کی جائیں گی. گوہر اجاز نے 90 دن کے اندر اسٹیٹ آف دی آرٹ کڈنی ٹرانسپلانٹ سینٹر کو بھی فعال کرنے کا اعلان کیا. ہمیں ٹرانسپلانٹ سینٹر میرا انشاءاللہ تعالیٰ 90 دن کے اندر تیار ہو جائے گا. میری اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی درخواست ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں 2 گردے دیے اور اگر ہم ایک گردہ اپنی فیملی میں کسی کو بہن بھائی بیٹا بیٹی کو ڈونیٹ کرتے ہیں اس سے ہماری صحت پہ کوئی نقصان نہیں ہوگا. اگر انسانیت کی خدمت کا جذبہ دل میں ہو تو دنیا میں کوئی کام بھی ناممکن نہیں. اس کی مثال گوہر اجاز کی شکل میں ہمارے سامنے ہے جنہوں نے اربوں روپے کے پروجیکٹ فلاحی کاموں کے لیے شروع کیے. کیمرامین احسن جاوید کے ساتھ عظمت اوان سٹی 42. چوروں کو سازش کے تحت مسلط کیا گیا. غلامی کی زنجیر توڑے بغیر آپ اقبال کے شاہین نہیں بن سکتے. عمران خان کا GCU میں خطاب. آئندہ دنوں میں مزید آڈیوز لیک ہونے کا انکشاف. عمران خان کی دورہ لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات. صوبے کے سیاسی اور انتظامی امور پر بات. فلیٹیز ہوٹل میں علماء کنونشن سے خطاب بھی کیا. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا دورہ لاہور. الحمرہ ہال میں منعقدہ تاجر کنونشن میں حکومت پر خوب لفظی گولہ باری کی. خطاب میں بولے بیرونی سازش کے تحت ملک پر بڑے ڈاکوؤں کو مسلط کیا گیا. چیف الیکشن کمشنر کو بھی نیا لقب دے دیا. ایک ملک کے اوپر کرپٹ لوگوں کو مسلط کیا گیا. انہوں نے اپنے کرپشن کے کیسز ختم کیے. ورلڈ بینک کہتا ہے کہ سارے برے صغیر میں کرونا کے بعد پاکستان وہ ملک تھا جدھر سب سے زیادہ روزگار ہماری حکومت نے دیا. عمران خان نے GC یونیورسٹی میں سیمینار میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی. یہاں بھی تعلیم کی بجائے ان کی توپوں کا رخ حکومت کی طرف ہی رہا. شرکاء سے تقریر میں کہا ملک کی 60% کابینہ ضمانت پر ہے. یہ آ کر اپنی کرپشن کے کیسز ختم کرنے لگ گئے. اگر میں سمجھ رہا ہوں میری زندگی بڑی آسان ہے, میرے پہ سب کچھ ہے اور میرے معاشرے پہ ظلم ہو رہا ہے, لیکن میں کہوں کہ میری زندگی پہ کیا فرق پڑے گا, میں تو انجوائے کر رہا ہوں, میری زندگی آسان ہے. یہ سب سے بڑا پرابلم پاکستان کی ایلیٹ کا ہے. چیئرمین تحریک انصاف فلیٹیز ہوٹل میں ہونے والے علماء مشائخ کنونشن میں بھی شریک ہوئے. حاضرین سے خطاب میں تنقیدی نشتر برساتے رہے. کہا جانوروں کی بستی میں انصاف نہیں ہوتا. پاکستان پر 2 خاندان مسلط ہو چکے. عمران خان کی وزیر اعلیٰ چودھری پرویز الہی کے ساتھ بھی بیٹھک ہوئی. صوبے کے سیاسی صورتحال اور عوامی ریلیف دینے کے اقدامات پر گفتگو کی گئی. پنجاب میں ترقیاتی منصوبوں اور عوام کے مسائل کے فوری حل کے لائے عمل پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا. جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل ملک عامر محمد خان کا امدادی کیمپ فورٹریس کا دورہ. میجر جنرل ملک عامر محمد خان کو متاثرین کے لیے امداد سے متعلق بریفنگ دی گئی. لاہور سمیت پنجاب بھر میں 82 کلیکشن پوائنٹس قائم کیے گئے ہیں. بریفنگ میں کہا گیا کہ امدادی کیمپس میں 8000 ٹن ریلیف اشیاء متاثرہ علاقوں کو بھجوائی گئی. شہری سیلاب زدگان کے لیے بڑھ چڑھ کر حصہ لے رہے ہیں, جبکہ میجر جنرل ملک عامر محمد خان نے متاثرین کے لیے کی گئی کوششوں کو سراہا. جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل ملک عامر محمد خان کا امدادی کیمپ فورٹریس کا دورہ. میجر جنرل ملک عامر محمد خان کو متاثرین کے لیے امداد سے متعلق بریفنگ دی گئی. لاہور سمیت پنجاب بھر میں 82 کلیکشن پوائنٹس قائم کیے گئے. بریفنگ میں کہا گیا کہ امدادی کیمپس میں 8000 ٹن ریلیف اشیاء متاثرہ علاقوں کو بھجوائی گئی ہے. وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کی زیر صدارت اجلاس. ٹرینوں کی بندش کے باعث ہونے والے نقصانات کا جائزہ لیا گیا. ریلوے ہیڈ کوارٹر میں وفاقی وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کی زیر صدارت اجلاس ہوا. افسران نے 2022-23 کے ترقیاتی منصوبوں کی پہلی سہ ماہی پر بریفنگ دی. انفراسٹرکچر، ٹریک اور سگنل کے منصوبوں پر پیش رفت اور فنڈز کے استعمال کا جائزہ لیا گیا. خواجہ سعد رفیق نے ML1 کی اپ گریڈیشن اور CPEC منصوبوں پر کام تیز کرنے کی ہدایت کی. اجلاس میں ریلوے ٹریک کے ساتھ آپٹک فائبر بچھانے سے متعلق امور بھی زیر غور آئے.
आई जी पंजाब की ज़ेर सदारत पंजाब हाईवे पेट्रोल के पेशावराना अमूर के बारे में सेंट्रल पुलिस ऑफिस में इजलास। फैसल शाहकार ने हदायत की ओवर स्पीड, गैर कानूनी नंबर प्लेट समेत दीगर कवानीन की खिलाफ वर्जियों पर कार्रवाई में कोई रियायत नहीं बरती जाएगी। इजलास से खिताब में आई जी पंजाब का कहना था कि वज़ीर आला पंजाब की जानिब से PHP फोर्स का अलाउंस पंजाब पुलिस के बराबर करने से एहलकारों के मोराल में इजाफा हुआ, जबकि नई पेट्रोलिंग गाड़ियों और जदीद वसाइल की फराहमी से PHP की कारकर्दगी में बेहतरी आएगी। DG एंटी करप्शन पंजाब नदीम सरवर की ज़ेर सदारत इजलास हाई प्रोफाइल इंक्वायरी और केसेस के बारे में ब्रीफिंग दी गई। DG एंटी करप्शन मेरिट यकीनी बनाने, इंक्वायरीज और मुकदमात जल्द निपटाने के अहकामात जारी कर दिए। एंटी करप्शन हेडक्वार्टर्स के अफसरान ने DG को हाई प्रोफाइल केसेस पर ब्रीफिंग दी, जबकि DG एंटी करप्शन ने कहा कि अफसरान अपने फ़राइज़ ईमानदारी और खुलूस नीयत से सरअंजाम दें। एंटी करप्शन करप्ट अनासर के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रखेगा। करप्ट अनासर के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाई जाएगी। डेंगू ने सर उठाया तो इंतजामिया को भी होश आ गया। कमिश्नर लाहौर आमिर जान का गाजियाबाद हस्पताल और गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल का दौरा, सफाई इंतजामात का जायजा लिया। क्लासरूम्स अंधेरे में डूबे होने पर स्कूल इंतजामिया और CO एजुकेशन अथॉरिटी की सरजनश भी की। कमिश्नर लाहौर ने अस्पताल, स्कूल, वास्ता स्कीम्स और इंसदाद डेंगू मुहिम का जायजा लेने के लिए तहसील शालीमार के दौरे किए, जबकि THQ अस्पताल गाजियाबाद में सफाई, एमरजेंसी और डेंगू वार्ड्स का जायजा लिया। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल गाजियाबाद में टीचर्स कमिश्नर के सवालात के तसल्ली बख्श जवाब ना दे सके। कमिश्नर ने 2 हफ्तों के बाद टीचर्स का सब्जेक्ट इम्तिहान लेने का हुक्म दे दिया। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज चौधरी तनवीर अकबर ने सेशन जज लाहौर का चार्ज संभाल लिया। सेशन जज की आमद पर सीनियर सिविल जज सैयद हसनैन काज़मी और सुप्रीडेंट सफ्तर अयूब ने इस्तकबाल किया और गुलदस्ते भी पेश किए, जबकि बाद में सेशन जज ने सेशन कोर्ट का दौरा भी किया है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज चौधरी तनवीर अकबर ने सेशन जज लाहौर की हैसियत से बाकायदा चार्ज संभाल लिया। सेशन जज की आमद पर सीनियर सिविल जज और सुप्रीडेंट ने सेशन जज का इस्तकबाल किया। इस मौके पर सेशन जज को गुलदस्ता भी पेश किया गया, जबकि सेशन जज ने सेशन कोर्ट ऑफिस के अलावा एडिशनल सेशन जज की अदालतों का दौरा भी किया। MNA शाइस्ता परवेज़ मलिक और अली परवेज़ मलिक की N 133 टाउनशिप में कारकुनान के साथ मीटिंग, साबिक बल्दियाती नुमाइंदों के हमरा हल्के के मसाइल का जायजा लिया गया। मुस्लिम लीग नून के NA 133 टाउनशिप ऑफिस में इजलास हुआ। MNA शाइस्ता परवेज़ मलिक और अली परवेज़ मलिक ने कारकुनान के साथ मीटिंग में साबिक बल्दियाती नुमाइंदों के हमरा मसाइल का जायजा लिया। मियाँ सलीम, इशफाक जट, जमशेद जफ़र, मिर्ज़ा फैसल, अब्दुल वकील जोया ने शिरकत की। हमजा मलिक, राना अरसलान, शहबाज अली, मियाँ सुहेल और राना हामिद समेत दीगर भी मौजूद थे। MD वासा गुफरान अहमद से ऑस्ट्रेलियन फर्स्ट सेक्रेटरी डेवलपमेंट कैथरीन और ऑस्ट्रेलियन कौंसलेट के वफ्द की मुलाकात शहरी सैलाब की रोकथाम और इंतजामात के हवाले से तकनीकी मदद की फराहमी के हवाले से फिजिबिलिटी स्टडी करने की पेशकश कर दी। मुलाकात में ऑस्ट्रेलियन कौंसलेट से अबू रेहान कंसल्टेंट सानिया खान और वासा के डायरेक्टर प्लानिंग जीशान बिलाल, डिप्टी डायरेक्टर तैयब मलिक भी शरीक थे। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।